ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالی ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. اللہ کی قدرت یہ بھی ہے کہ کسی کو زبردستی ہدایت دے دے، لیکن اس نے فیصلہ یہی طے کیا کہ جو کوشش کرے گا نا، پہلی کوشش آپ نے کرنی ہے. انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، ہم نے راستہ ہدایت کا واضح کر دیا، اب تمہاری مرضی ہے، چاہے تو شکر گزاری کی روش اختیار کرو، خواہ نہ شکری کی. اللہ نے زبردستی ہدایت کوئی نہیں دینی، یہ اس کی ضد ہے، اس نے اپنا رول ہی ایسا رکھا. ابو الحکم تھا ابو جہل، حکمت کا باپ، سارے فیصلے کرتا تھا وہاں کے بڑے بڑے، سمجھ لیں وہاں کا چیف جسٹس تھا، اور اسی کے غلام ہے سیدنا یاسر، سیدہ سمیہ، ان کا بیٹا عمار بن یاسر رضی اللہ عنہم اجمعین و علیہم السلام اجمعین و رحمہم اللہ اجمعین. لیکن آپ دیکھ لیں، اس ابو جہل کو ہدایت کوئی نہیں ملی ہے، سیدہ سمیہ کو مل گئی، سیدنا یاسر کو مل گئی، اور ایسی ہدایت ملی کہ جان بھی انہوں نے اپنی لٹا دی، اسلام کے پہلے شہید بنے، اور ابو جہل کو بات ہی نہیں سمجھ آئی، امیہ ابن خلف کو سمجھ نہیں آئی، ان کے غلام کو سیدنا بلال کو سمجھ آ گئی. تو جو کوشش کرے گا اس کے لیے ہدایت ہے، ورنہ کوئی ہدایت نہیں ہے، سیدھی سیدھی چنڈی جڑی اللہ کی طرفوں، بالکل کنو کاٹ لو گل. اور یہ نا، یہ وہ جیسے الیاس قادری صاحب، وہ مدنی چینل پہ اتنا بڑا انہوں نے لکھ کے لگایا ہوتا ہے نا، وہ بیج لگائے ہوتے ہیں، غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی. سر یہ گلے میں تختی لٹکائے کہ خدا بابوں کا خدا اور ہے اور کتابوں کا خدا اور. یہ تختیاں جو ہے نا آپ کے گلوں میں لٹکی ہونی چاہیے، اس کے بیج بنائیں، یہ اپنے گھروں کے باہر لکھ کے لگائیں، میں تو کہتا ہوں مسجدوں کے باہر یہ لکھ کے لگائیں، کتابوں کا خدا اور ہے اور بابوں کا خدا اور، تاکہ لوگوں کو پتا چلے. ایک شعر اور بھی لکھ دیجیے گا، کون سا؟ نہ میں وابی، نہ میں بابی، میں ہوں مسلم، علمی کتابی. اور یہ علمی کتابی ہے، سورہ احقاف کی آیت نمبر 4 ہے، ایتونی بکتاب من قبل ھذا او اثارۃ من علم ان کنتم صادقین. نبی فرماؤ اگر تم قرآن کو نہیں مانتے، اس قرآن سے پہلے جو کتابیں نازل ہوئی ہیں یا کوئی علم کے آثار آئے ہیں تو اس سے بات کر لو. علم اور کتاب دونوں آئے ہیں، علمی کتابی بھی قرآن میں موجود ہے. ٹھیک ہے جی.